बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को जुमातुल मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो जब भी जो ही अपलोड हो फौरी तौर पे आपको पता चल जाएगा। बड़ी मज़े मज़े की खबरें चल रही हैं। इमरान खान साहब के बारे में भी बातें हैं, शायद वो ईद घर पे मनाएं या ईद के फ़ौरन बाद उनको भी रिहाई मिल जाए। अभी एक बड़ी मज़ेदार बात हो रही थी मोहसिन नकवी साहब के बारे में। एक प्रोग्राम में मैं बैठा हुआ था तो वहाँ जिक्र निकला जी के खबरें हैं कि मोहसिन नकवी साहब को वज़ीर आज़म बनाया जा सकता है, अगले वज़ीर आज़म वो होंगे। तो एक साहब जो थे हमारे दोस्त थे सहाफ़ी, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, बड़ा मुश्किल है जी, उनको तो फिर इलेक्शन लड़ना पड़ेगा और कौमी असम्बली का मेंबर होना पड़ेगा, तो वो तो सेनेट के मेंबर हैं और बड़ी मुश्किलात हैं, इस तरह नहीं होता, वो आवाम के वोटों से मुंतखब जो होके आता है वो वज़ीर आज़म बनता है। मैंने कहा यार आप कैसी बातें करते हैं आवाम को। मैंने कहा किसने वोट दिया था? 8 फरवरी 2024 को आवाम घर से निकली, बड़ी मुश्किलों से लाइनों में खड़े हुए, उन्होंने वोट डाला। उनका वोट कहाँ गया? वोट तो चोरी कर लिया। इलेक्शन कमीशन तो है नहीं इस मुल्क के अंदर, एक बस कठपुतली है जिसकी डोरें हिलाई जाती हैं और वो जनाब डुग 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 अपना वो कठपुतली वाला काम करते हैं। आप देखें कि वो तो जो लोग जीत चुके हैं, जिनका नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ने जारी किया है, वो उनको रिकाउंटिंग में मोहरें लगा लगा के टप्पे दोबारा लगा के जीते हुए कैंडिडेट की सीट हड़प कर जाते हैं और हारे हुए कैंडिडेट को नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं। मजाक चल रहा। तो मैंने कहा कोई मुश्किल नहीं है मोहसिन नकवी साहब को वज़ीर आज़म बनाना पाकिस्तान का। आप किसी भी कोई भी सीट खाली कराएंगे, जिसको आपने फार्म 47 पे जिताया है उसको आप फार्म 47 दिखाएंगे, आपने कहना भाई ये तेरा फार्म 47 और ये फार्म 45 है, बेइज्जती से बचना है तो रिजाइन कर दे अपनी सीट से। वो सीट खाली हो जाएगी, वहां पे मोहसिन नकवी साहब को ज़मीनी इलेक्शन लड़वाया जाएगा। उसके बाद अगर वो हार भी गए तो उनको फार्म 47 देके कौमी असम्बली पहुंचा देंगे। कौमी असम्बली में जो है वो फार्म 47 दिखाया जाएगा, शहबाज शरीफ साहब को, जरदारी साहब को, MQM को, तमाम लोगों को दिखाया जाएगा कि ये आपका फार्म 47 और ये है फार्म 45। क्या करना है जी? हमने तो मोहसिन नकवी को बनाना वज़ीर आज़म, तो उनको वोट मिल जाएगा, मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म बन जाएंगे। तो इस मुल्क में कोई भी काम मुश्किल नहीं है, बस इस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी चाहिए होती है और फिर तमाम काम जो है ना वो हो जाते हैं। तो इस मुल्क में आप देख लें कि किस तरह एकदम से मोहसिन नकवी साहब आए हैं, निगरान वज़ीर आला बने हैं, उसके बाद नौकरी अभी ख़त्म नहीं हुई थी तो अगली नौकरी चेयरमैन PCB बना दिया गया, अभी वो नौकरी की तनख्वाह नहीं मिली थी तो उनको वज़ीर दाखिला अपना बना दिया गया वफाक के अंदर। और अभी भी उनको पूरी तरह समझ नहीं आया था कि मैंने अभी करना क्या है इन तमाम मामलात का, तो उनको सेंटर बना दिया गया। तो जिसके पांचों उंगलियां घी में हो, सर कढ़ाई में हो, तो वो मुल्क का वज़ीर आज़म बनते उसको कितनी देर लगती है? ऊपर से सिर्फ आशीर्वाद होनी चाहिए। दूसरा जो एक बहुत मामला गंभीर इस मुल्क का है वो दहशतगर्दी का है और हमारी पाक फौज बहुत जाँफिशानी के साथ जो है इन तमाम मामलात को देख रही है। मुल्क में सियासत के अलावा दूसरे मामलात भी होते हैं, सिक्योरिटी के मामलात भी होते हैं और हमारे जितने भी आर्मी चीफ्स आए हैं या मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को अगर आप ले लें तो बड़ी जाँफिशानी के साथ दहशतगर्दी के खिलाफ मुकाबला हो रहा है। हमारे जवान इस मुल्क के लिए शहादत भी देते हैं, अपने खून का नजराना भी पेश करते हैं। लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो दहशतगर्दी की एक लानत है ये खत्म होने को नहीं आ रही? क्या इसके अंदर के सहूलतकार मौजूद हैं? हमें इसकी ग्रास रूट लेवल पे जाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि इस मुल्क में असल मामला गड़बड़ है किधर। क्योंकि हमने देखा कि अमेरिका में 9/11 होता है, उसके बाद आप देखें कि उनकी जो नेशनल सिक्योरिटी है वो इस किस्म के स्टेप्स उठाती है कि वहां पे दूसरा कोई दहशतगर्दी का बड़ा वाकया नहीं होता, वो उसको रोक देते हैं। और इस बात को भी देख लें कि आज कोई 22-23 साल हो चुके हैं, वहां पे दोबारा दहशतगर्दी नहीं हुई। इसी तरह बरतानिया में 7 जुलाई 2005 को एक बड़ी दहशतगर्दी होती है जिससे बड़ी जानें जाती हैं। वहां पे जो उनका अंडरग्राउंड रेलवे सिस्टम है वहां पे बम फटते हैं, बस के अंदर बम ब्लास्ट होता है। लेकिन उसके बाद वो इस तरह के सिक्योरिटी के तहफुजात अपने जाहिर करते हैं और बंदोबस्त करते हैं कि उसके बाद कोई बड़ा वाकया वहां पे इस किस्म का नहीं हुआ। तो उसके बाद अगर आप मुंबई अटैक्स ले लें, देख लें कि भारत ने भी किस तरह अपने मुल्क को सिक्योर बनाया और वहां पे भी हालांकि दहशतगर्दी की भी अनासिर मौजूद हैं, अलहदगी पसंद भी मौजूद हैं। मोदी साहब तो खुद एक बहुत बड़े दहशतगर्द रहे हैं मुसलमानों के खिलाफ, उन्होंने क्या कुछ नहीं किया। समझौता एक्सप्रेस वाला वाकया अभी तक हम भूले नहीं हैं। हम उसके अलावा जो हैदराबाद में जो वाकयात हुए थे मुसलमानों के साथ, जो जुल्म सितम हुआ था, और एक मोदी को
جو ہے وہ امریکہ نے دہشت گرد قرار دیا تھا، لیکن پھر بدقسمتی ہماری دنیا کی کہہ سکتے ہیں، ورلڈ کی، کہ وہ وزیر اعظم بن گئے اپنا بھارت کے، اور پاکستان کے اندر بھی جو حالات خراب ہوتے ہیں اس میں بھارت کا بھی ایک بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اکثر بلوچستان میں یا دوسرے علاقوں میں جو دہشت گردی ہوتی ہے اس میں رو انوالو ہوتی ہے، موساد بھی اس کے ساتھ انوالو ہوتی ہے۔ تو پاکستان خود سے کیوں نہیں ابھی تک اپنے آپ کو سیکیور کر پا رہا، جبکہ ہم نے ہزاروں کی تعداد میں اپنے سیکیورٹی فورسز کی جانیں قربان کی ہیں اس ملک کے لیے، انہوں نے اپنا لہو دیا ہے اس ملک کی سیکیورٹی کے لیے، اور پاک فوج بھی اس پہ بہت زیادہ کام کرتی ہے۔ تو پھر پاکستان میں کیوں ایسے حالات پیدا نہیں ہوتے کہ جو دہشت گردی ہے وہ اس کا سرے سے جو ہے نا وہ کلے کما ہو جانا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ چائنا کے بڑے تحفظات ہوتے چلے جا رہے ہیں، ان کے پہلے بھی انجینئرز کو قتل کیا گیا ہے۔ ابھی داسو والا جو معاملہ ہے بڑا تازہ واقعہ ہے، تو ابھی انہوں نے کام ان کے انجینئرز نے چھوڑ دیا ہے۔ شاید چائنیز جو ہیں وہ پاکستان میں جو سیکیورٹی کا نظام ہے خاص طور پہ چائنیز کے لیے اس سے خوش نہیں ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ مزید بہتر نظام ہونا چاہیے جس کی وجہ سے پاکستان میں جو چینی انجینئرز ہیں، چینی سرمایہ کار ہیں، ان کو سیکیورٹی ملے، کیونکہ اگر پاکستان میں آپ سیکیورٹی صحیح طرح نہیں دیں گے تو فورن انویسٹر نہیں آئے گا، بلکہ جو آپ کا لوکل انویسٹر ہے، پاکستانی انویسٹر ہے، وہ بھی پاکستان سے چلا جائے گا۔ تو میرے خیال سے بڑے کوئی ٹھوس اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک آپ ٹھوس اقدامات نہیں کریں گے تب تک یہ جو افریت ہے دہشت گردی کی، یہ اس ملک سے نہیں جائے گی۔ ہمیں اپنی پاک فوج پہ، سیکیورٹی فورسز پہ پورا یقین ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر قابو پا لیں گے۔ اب بات ہو جائے عمران خان صاحب کی۔ عمران خان صاحب سے ڈیل کے واقعات ہو رہے ہیں، ابھی بھی پروگرام میں بیٹھے تھے، کسی نے کہا کہ عمران خان سے ڈیل ہو گئی ہے، عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو ریلیف ملنے والا ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ ریلیف ملنے والا ہے یا انصاف ملنے والا ہے؟ بات تو انصاف کی ہے نا، جب آپ نے جھوٹے مقدمات کیے ہیں تو آپ اس میں انصاف دیں۔ آپ یہ ریلیف کی کیا بات کرتے ہیں کہ عمران خان کو ریلیف دے رہے ہیں؟ بھئی آپ کی بادشاہت ہے، آپ کی چودراہٹ ہے، جو آپ کے دل میں آئے گا کرے گا۔ ابھی عمران خان کی رہائی کے لیے اسلام آباد کے اندر پروٹیسٹ ہو رہا تھا، آپ نے پھر اسی طرح کے مقدمات بنا دیے کہ جی سڑک بلاک کی ہے، آپ نے ٹریفک کی روانی کو جو ہے آپ نے ہرڈل ڈالی ہے، علیمہ خان کے اوپر آپ نے پرچہ کاٹ دیا۔ مطلب آپ کو پرچہ کاٹنے میں یوں چٹکی بھرتے ہیں، آپ پرچہ کاٹتے ہیں اور آپ کے پاس چیزیں لکھی ہوئی ہیں، وہی رٹا رٹایا اسکرپٹ ہے، آپ نے وہ لکھنا ہوتا ہے۔ آپ نہیں دیکھتے کہ اس ملک کی کوئی بیرون ملک بھی عزت ہے، لوگوں کو چیزوں کا پتہ چلتا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ساری چیزیں آ جاتی ہیں، پر پھر آپ وہی پرانا دھندا جو ہے وہ آپ اس سے باز نہیں آتی بیوروکریسی، اسی طرح کے آپ گھٹے پٹے جو لفظ ہے ان میں آپ جو ہے ایف آئی آر کاٹتے ہیں اور آپ سہولت دینے کی کوشش نہیں کرتے۔ بڑی اچنبھے والی بات ہے کہ جی ٹریفک کی روانی جو ہے اس کو خلل ڈالا گیا۔ پاکستان میں کیا سیاسی جماعتوں کو جو ہے وہ احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنا ٹریفک پولیس کا کام ہے۔ آپ اپنا کام کتنا پورا کر لیتے ہیں؟ پورے ملک کے اندر چلے جائیں، رمضان چل رہا ہے آج کل، کس طرح روزے کے ٹائم پہ ٹریفک ہر جگہ بلاک ہوئی ہوتی ہے، ادھر تو آپ کوئی دھیان نہیں دیتے، لیکن سیاسی لوگوں پہ پی ٹی آئی کے اوپر کوئی بھی قدغن لگانی ہے، کوئی بھی آپ نے جھوٹا الزام لگانا ہے تو آپ اس کے موقع کی تلاش میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ عمران خان صاحب کی کوئی بات آ جائے تو آپ نے فوراً اس کے اوپر کوئی ایکشن لینا ہوتا ہے۔ آپ ریلیف ان کو دینے جا رہے ہیں، آپ ان کو انصاف کیوں نہیں دے دیتے؟ آپ عمران خان کو، نواز شریف کو، زرداری صاحب کو، سب کو انصاف دیں، سب کے کیسز آپ چلائیں عدالتوں کے اندر، عدالتوں کو انصاف دے دیں۔ چلے ابھی تو عدالتیں رو رہی ہیں، ابھی تو جج رو رہے ہیں کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا، ہمارے اوپر جو ہے وہ ہمیں ٹیلی فون آتے ہیں، ہمیں دھمکیاں آتی ہیں، ہمارے رشتہ داروں کو اغوا کیا جاتا ہے، اب ان کو خطوط آ رہے ہیں۔ پہلے تو اس ملک کے اندر جو ہے وہ کیمیکل والا دودھ بکتا تھا، پھر ہم نے سنا کیمیکل والی ڈور آ گئی، اب کیمیکل والے خط بھی آ گئے۔ تو بھئی یہ معاملات دیکھنے والے ہیں، جب اب تک اپنے گھر کو، اپنے ہاؤس کو آپ ارینج نہیں کریں گے، اس کو ان آرڈر نہیں کریں گے تو باہر کے معاملات آپ کیسے سمجھائیں گے؟ پاکستان کی معاشی حالات بڑے برے جا رہے ہیں اس وقت۔ جب عمران خان صاحب کا دور تھا، پی ٹی آئی کا دور تھا، کافی چیزیں سنبھل چکی تھیں، سب مل جل کے کام کر رہے تھے، سب لوگ ایک پیج کے اوپر تھے۔ اب دوبارہ ایک پیج کے اوپر کیوں نہیں آتے؟ جس نے سیٹیں جیتی ہیں، جس نے الیکشن جیتا ہے، آپ اس کو مینڈیٹ دیں، آپ نہ دیں عمران خان کو، آپ عوام کو تو اس کا مینڈیٹ دے دیں کم از کم۔ عوام نے جن کو ووٹ دیا، عوام پہ تو اپنا ٹرسٹ قائم کریں۔ اگر آپ عوام کے اوپر اپنا ٹرسٹ قائم نہیں کریں گے، عوام آپ کے اوپر اعتبار نہیں کرے گی، تو آپ ملک کے اندر کس طرح سیاسی استحکام لے کے آئیں گے؟ اتنے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں آپ کے پاکستانی عوام جو ہے، یعنی کہ بجلی کا بل آپ کا وہ دیتے ہیں بغیر چوں چرا کیے، آپ جعلی بل بھیجتے جائیں، اتنے بڑے بڑے بل بھیجتے ہیں، آپ ان کو گیس کے بل بھیجتے جائیں، گیس بھلے نہ بھیجیں لیکن بل بھیجتے جائیں،
بچوں کی فیسوں کے ضمن میں کتنا نچوڑتے ہیں آپ اس ملک کی عوام کو، لیکن اس عوام کو جو 5 سال بعد ایک ووٹ دینے کا موقع ملتا ہے وہ بھی آپ اس سے چوری کر لیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں جی ہم نے ملک کے اندر سیاسی استحکام لے کے آنا ہے، ہم نے معاشی استحکام لے کے آنا ہے۔ تو بھائی اس طرح تو ملک میں نہ سیاسی استحکام آئے گا نہ معاشی استحکام آئے گا۔ تو خدا کے واسطے رحم کریں، پاکستان کے معاملات کو دیکھیں۔ جو فورن انویسٹر ہے وہ بھی تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح پاکستان کے اندر ایک جو سب سے بڑا پاکستان کا لیڈر ہے جس نے سب سے زیادہ ووٹ لیا، اس کو کس طرح جعلی مقدموں میں جیل میں ڈالا ہوا ہے، جعلی مقدمے چل رہے ہیں، جج جو ہے وہ خطوط لکھ رہے ہیں، اور جو چور ہیں، جن کے اوپر الزامات ہیں، جنہوں نے فیک اکاؤنٹس بنائے، جنہوں نے اس ملک کے اندر منی لانڈرنگ کی، ان کو آپ نے ملک کے اوپر لا کے مسلط کر دیے۔ تو بھائی اس طرح تو معاملات نہیں چلیں گے جب تک آپ عمران خان کو انصاف نہیں دیں گے، ان کے ووٹ چوری شدہ ووٹ واپس نہیں کریں گے، تب تک ملک کے حالات درست نہیں ہو سکیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ نسیم صدیقی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔